السلام علیکم معزز ناظرین، ہم میں سے بہت سے بدقسمت جب کسی بھی سواری پر بیٹھ جاتے ہیں تو کانوں میں ہینڈ فری لگا کر گانے بجانے سننے لگ جاتے ہیں، لیکن اس خوبصورت نوجوان پائلٹ نے ایک غیر معمولی عمل کی جب وہ ہوا کی بلندیوں پر جا کر قرآن پاک کی تلاوت شروع کر جاتے ہیں، اور وہ بھی اسی خوبصورت اور سریلی آواز میں جسے سن کر دل کو سکون آئے۔ ویسے قرآن پاک کی تلاوت کرنا مسلمانوں کے لیے ایک عام سی بات ہے اور یہ مسلمانوں کی زینت ہے، لیکن ایک پائلٹ کا اتنی خوبصورت آواز میں دوران پرواز قرآن پاک کی تلاوت شروع کرنا یہ ایک غیر معمولی عمل ہے اور واقعی یہ سننے اور دیکھنے کی قابل ہے۔ یہ ایمان افروز مناظر آپ ویڈیو میں دیکھ سکتے ہیں، اور آخر میں اس جہاز پائلٹ کے بارے میں تھوڑی سی تفصیل بتا دی جائے گی۔ اس نوجوان پائلٹ کا دوران پرواز قرآن پاک کی تلاوت کی یہ ویڈیو سوشل میڈیا پر بہت وائرل ہو رہی ہیں، جس میں دیکھا جا سکتا ہے کہ پائلٹ پورے دل کے ساتھ قرآن کی تلاوت کرنے میں مشغول نظر آ رہا ہے۔ جہاز میں موجود کسی شخص نے پائلٹ کی تلاوت کرنے کی یہ ویڈیو بنا کر سوشل میڈیا پر اپلوڈ کر دی، جسے لوگ بہت زیادہ پسند کر رہے ہیں اور راتوں رات سوشل میڈیا پر وائرل ہو گئی۔ یہ معلوم نہ ہو سکا کہ پائلٹ کس ملک کا ہے، تاہم ویڈیو کو لاکھوں لوگ اب تک دیکھ چکے ہیں۔ ناظرین، قرآن پاک کو اللہ رب العالمین نے حضرت جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ذریعے سے ہمیں بہترین رہنمائی بھیجی ہے۔ قرآن پاک کی تلاوت کرنا، اس کی تعلیمات کو سیکھنا اور اس کے مطابق اپنی زندگی کو گزارنا یہ ہمارے لیے لازم ہے اور آخرت کی کامیابی کا ذریعہ ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کی قرآن پاک کے ساتھ محبت و احترام کا رشتہ قائم رکھے اور ہمیں قرآن پاک سیکھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق دے۔ ایک چھوٹی سی گزارش کی جاتی ہے کہ ویڈیو کو لائک کریں، اسلامی مسائل چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن لگائے۔ جزاک اللہ۔